إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین کرام آج کا ہمارا یہ پروگرام جس کا نام سیرت صحابہ ہے اس پروگرام میں ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس صحابہ کرام کی سیرت اور ان کی زندگی کے حالات آپ کے سامنے بیان کریں گے اس سے نہ صرف یہ کہ ہمارے ایمان کو حرارت ملے گی بلکہ ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کو پورا کرنے کے سلسلے میں کتنی قربانیاں دی اس سے پہلے کہ ہم صحابہ کرام کی سیرت اور ان کے حالات زندگی کو بیان کریں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے سامنے صحابہ کرام کون ہیں ان کی تعریف کیا ہے ان کا مقام کیا ہے ان ساری چیزوں پر ہم تھوڑی سی گفتگو کریں تو آئیے سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ صحابہ کرام ہیں کون صحابی کس کو بولتے ہیں ویسے تو صحابی کی تعریف جو ہے الگ الگ لوگوں نے الگ الگ کی ہے لیکن اس سلسلے میں سب سے بہترین تعریف جو ہے وہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا بہ ومات علی الاسلام یعنی صحابی اس کو کہتے ہیں جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ایمان کی حالت میں اور اسی اسلام کی حالت میں اس کا انتقال ہوا یہ تعریف جو ہے یہ سب سے بہترین ہے سب سے اچھی ہے اور اس تعریف میں وہ تمام لوگ شامل ہو جاتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے چاہے تھوڑے وقت کے لیے ساتھ رہے چاہے لمبے وقت کے لیے ساتھ رہے چاہے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کیا یا نہیں کیا چاہے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی روایت لی یا نہیں لی اچھا اس تعریف میں جو ایک جملہ یہ استعمال کیا گیا مؤمنم بہی یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی حالت میں تو اس سے وہ لوگ الگ ہو گئے وہ لوگ اس تعریف سے نکل گئے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا بعد میں ایمان بھی لائے لیکن ایمان کی حالت میں انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں کی اور ملاقات کا جو لفظ استعمال کیا گیا یہ کہہ کر اس میں وہ صحابہ کرام بھی شامل ہو گئے جو کسی عذر کی وجہ سے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا جیسے بعض صحابہ کرام اندھے تھے نابینا تھے تو انہوں نے دیکھا تو نہیں تھا لیکن ملاقات ہوئی تھی لہٰذا وہ بھی صحابہ میں شامل ہیں اور آخری جو جملہ اس تعریف میں استعمال کیا گیا کہ وما تعالی الاسلام یعنی ان کی وفات جو ہے وہ اسلام کی حالت میں ہوئی ہو اس سے وہ لوگ مستثنا ہو گئے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان تو لائے آپ کو دیکھا آپ سے ملاقات بھی کی لیکن بعد میں مرتد ہو گئے سوال یہ ہے کہ صحابہ کرام کا ہماری شریعت میں کیا مقام ہے کیا مرتبہ ہے آئیے قرآن کریم میں دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا یہ سورہ فتح کی آیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے بارے میں فرمایا اور خاص طور سے یہاں ان صحابہ کرام کا ذکر ہو رہا ہے جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کے نیچے بیعت لی تھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے یہ تقریباً 1400 صحابہ کرام تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہوئے قرآن کریم میں فرمایا سورہ فتح کے اندر لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان مومنوں سے راضی ہو گیا جو درخت کے نیچے آپ سے بیعت لے رہے تھے یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان 1400 صحابہ کرام کو جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی تھی درخت کے نیچے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ مومن کہہ رہا ہے گویا ان کے ایمان کی گواہی دے رہا ہے ان کے ایمان کی شہادت دے رہا ہے تو اللہ فرما رہا ہے کہ ان مومنوں سے اللہ راضی ہو گیا فعلم ما فی قلوبہم
اور اللہ نے ان کے دل کے حالات کو جان لیا۔ گویا صحابہ کرام کے بارے میں یہ سوچنا کہ ان کا ظاہر کچھ تھا، باطن کچھ تھا، دل میں ان کے کچھ اور تھا، اس قرآن کی آیت سے اس کی بھی تردید ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نیتوں کی بھی کبھی تزکیہ کر دیا کہ ان کے دل کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جان لیا۔ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر سکینت نازل کی، سکون نازل کیا، ان کو ایک قسم کا سیٹسفیکشن حاصل ہوا، ایک قسم کا پیس اور سکون حاصل ہوا۔ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بیعت کے بعد ان کو عنقریب ایک فتح سے نوازا۔ تو یہ آیت کریمہ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، یہ صحابہ کرام کا مقام اور مرتبہ ہمارے سامنے بالکل واضح کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ توبہ میں فرماتا ہے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بے احسان رضی اللہ عنہم ورضو عن، یعنی مہاجرین اور انصار میں سے وہ لوگ جو پہلے پہلے ایمان لائے، السابقون الاولون، جنہوں نے سبقت کی، اللہ فرما رہا ہے رضی اللہ عنہم ورضو عن، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ بتائیے اتنا بڑا سرٹیفکیٹ کس کے بارے میں اللہ نے دیا ہے؟ یہ فضیلت اور یہ مقام صرف صحابہ کرام کو حاصل ہے۔ اور آگے کیا فرمایا، وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، اور ان جنتوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے، ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی۔ تو محترم ناظرین کرام، یہ ہیں صحابہ کرام، یہ ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ، آپ کے وہ ساتھی، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی نصرت کے لیے، آپ کی تائید کے لیے، آپ کی مدد کے لیے، آپ کے سپورٹ کے لیے منتخب کیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن کریم میں فرمایا، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، محمد اللہ کے رسول ہیں، اور جو آپ کے ساتھی ہیں، جو آپ کے صحابہ ہیں، اشداء علی الکفار، وہ کافروں کے لیے سخت ہیں، رحماء بینہم، لیکن آپس میں بہت رحم دل ہیں۔ اور آگے فرمایا، تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، یعنی آپ دیکھیں گے کہ یہ صحابہ کرام رکوع کی حالت میں ہیں اور سجدے کی حالت میں ہیں، اور اپنے رب کے فضل کو اور اس کی رضامندی کو، اس کی رضوان کو یہ لوگ تلاش کرتے ہیں۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اخلاص کی بھی ضمانت لے لی کہ ان کے سجدے اور رکوع دکھاوے کے لیے نہیں ہیں، نعوذ باللہ، وہ منافقوں کی طرح نہیں ہیں، بلکہ ان کے رکوع اور سجدے کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کا حصول ہے۔ اور آگے کیا فرمایا، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، یہ صحابہ کرام جو ہیں، ان کا باطن تو اچھا ہے ہی، ان کا ظاہر بھی بہت اچھا ہے، ان کی پہچان کیا ہے؟ ان کے آپ چہرے دیکھیے، ان کے چہروں پر، ان کی پیشانیوں پر آپ کو جو ہے سجدے کے نشانات نظر آئیں گے۔ ان کے پیشانیوں کو دیکھ کر ہر آدمی سمجھ جائے گا کہ یہ اللہ والے ہیں، یہ نماز پڑھنے والے لوگ ہیں، سجدہ کرنے والے لوگ ہیں۔ ناظرین کرام، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قرآن کریم کس طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے مقام اور مرتبے کو بیان کر رہا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری اور مسلم کی ایک حدیث میں فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی، میرے ساتھیوں کو برا نہ کہو، میرے صحابہ کو برا نہ کہو، فإن احدکم لو انفق مثل احد ذهبا ما ادرک مد احدہم ولا نصیفہ، یعنی تم میں سے کوئی آدمی اگر احد پہاڑ کے برابر، جو کہ بہت بڑا پہاڑ ہے، اگر اس پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے، تو صحابہ کرام کے ذریعے خرچ کیے گئے ایک مد، مد جو ہے ایک چھوٹا سا پیمانہ ہوتا ہے، آپ یہ کہہ لیجئے کہ ایک مٹھی جو اناج وغیرہ لوگ دیتے تھے اس زمانے میں صدقہ اور خیرات، اس کو مد کہا جاتا تھا۔ تو ایک مد اور آدھے مد جو صحابہ کرام نے جو خرچ کیا، اس کی برابری نہیں کر سکتا آج کا کوئی انسان اگر احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے۔ محترم ناظرین کرام، آپ اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام کا کتنا بڑا مقام ہے، اور ان کے بارے میں اپنی زبان کو غلط استعمال کرنا یا صحابہ کرام پر کسی قسم کی جو ہے تان و تشنیع کرنا، ان کی کردار کشی کرنا کتنا بڑا جرم ہے۔ اسی لیے علامہ طحاوی رحمۃ اللہ علیہ، جو بہت بڑے امام گزرے ہیں، بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، وہ اپنی مشہور کتاب، ان کی کتاب ہے العقیدۃ الطحاویہ، وہ اپنی کتاب میں فرماتے ہیں، ونحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں، ولا نفرط فی حب احد منہم، اور ہم کسی بھی صحابی کی محبت میں
تفرید سے کام نہیں لیتے، ہم کسی صحابی کی محبت میں ہم کسی قسم کی کمی نہیں کرتے، وَلَا نَتَبَرَّأُ مِنْ أَحَدٍ مِّنْهُمْ، اور ہم کسی بھی صحابی سے برات کا اظہار نہیں کرتے، کسی بھی صحابی سے اپنے آپ کو بری نہیں کرتے، اور ہم بغض رکھتے ہیں، ہم نفرت رکھتے ہیں اس شخص سے جو صحابہ کرام سے بغض رکھے، وَيَذْكُرُهُمْ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور صحابہ کرام کو جو ہے غلط طریقے سے یاد کرے، صحابہ کرام کا ذکر غلط انداز سے کرے، وَلَا نَذْكُرُهُمْ إِلَّا بِخَيْرِ، اور ہم صحابہ کرام کا جب بھی ذکر کرتے ہیں تو خیر کے ساتھ کرتے ہیں، بھلائی کے ساتھ کرتے ہیں، فَإِنَّ حُبَّهُمْ دِينٌ وَإِيمَانٌ وَإِحْسَانٌ، اس لیے کہ صحابہ کرام کی محبت یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ احسان ہے، وَبُغْضُهُمْ كُفْرٌ وَنِفَاقٌ وَطُغْيَانٌ، اور صحابہ کرام سے نفرت کرنا، صحابہ کرام کے خلاف دل میں بغض رکھنا، یہ کفر کی نشانی ہے، یہ نفاق کی نشانی ہے، یہ انسان کی سرکشی کی نشانی ہے۔ محترم ناظرین کرام، اب تک جو باتیں آپ کے سامنے بیان کی گئیں اس سے آپ نے بخوبی اندازہ لگا لیا ہوگا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا کیا مقام اور مرتبہ ہے۔ قرآن کریم سے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ صحابہ کرام کو اتنا بلند مقام کیوں ملا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنی رضامندی کا سرٹیفکیٹ کیوں دیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت ڈال دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں ایمان کو مزین کر دیا ہے، اور کفر کو اور فسق کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے نزدیک ناپسند کر دیا ہے۔ یعنی صحابہ کرام کے دل میں ایمان کی محبت پیوست ہو گئی تھی۔ ناظرین کرام، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین قرآن کریم کے اولین مخاطب ہیں، یہ اس امت کے سب سے بہترین فرد ہیں، اور قرآن کریم میں جہاں بھی اہل ایمان کی تعریف کی گئی ہے اس کے سب سے پہلے مصداق یہی صحابہ کرام ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، جس کو امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے ہیں، پھر ان کے بعد آنے والے، پھر ان کے بعد آنے والے۔ گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو تمام لوگوں میں سب سے بہترین کہا۔ صحابہ کرام کی یہ شان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ایمان کو دیگر لوگوں کے لیے نمونہ قرار دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، یعنی اگر یہ لوگ ویسے ایمان لائے جیسے تم لوگ ایمان لائے، یعنی اے میرے نبی کے صحابہ، اگر یہ لوگ تمہاری طرح ایمان لائے تب تو یہ ہدایت پر ہیں، وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اور اگر انہوں نے کوئی دوسرا راستہ اپنایا تو معاملہ کھٹائی میں ہے۔ محترم ناظرین کرام، آپ اندازہ لگائیے صحابہ کرام کی کیا شان، کہ ان کا ایمان دوسروں کے لیے ماڈل ہے، دوسروں کے لیے نمونہ ہے، وہ جیسے ایمان لائے ویسے ہمیں اور آپ کو ایمان لانا ہے۔ صحابہ کرام کے بارے میں آئیے ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں۔ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس حدیث کو امام مسلم نے کتاب و فضائل صحابہ میں نقل کیا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، النجوم امنۃ للسماء، ستارے آسمان کے لیے محافظ کی طرح ہیں، ستارے آسمان کے لیے محافظ کی طرح ہیں، ستارے آسمان پر آنے والی مصیبتوں سے آسمان کو بچاتے ہیں، فَإِذَا ذَهَبَتِ النُّجُومُ أَتَى السَّمَاءَ مَا تُوَدْ، جب ستارے چلے جاتے ہیں تو آسمان کے اوپر جو ہے وہ چیزیں آ جاتی ہیں جن کا ڈر ہوتا ہے، وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں اپنے صحابہ کے لیے محافظ کی طرح ہوں، فَإِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ، جب میں چلا جاؤں گا تو میرے صحابہ پر وہ تمام چیزیں آ جائیں گی، وہ تمام فتنے آ جائیں گے جن کا میرے صحابہ سے وعدہ کیا گیا تھا، وَأَصْحَابِ أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي، اور میرے صحابہ میری امت کے لیے اینٹی وائرس کا کام کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں کمپیوٹر میں اینٹی وائرس ڈالا جاتا ہے، جانتے ہو اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ وہ کمپیوٹر کے اندر سے وائرس کو ڈیلیٹ کرتا ہے، کمپیوٹر کو نقصان پہنچانے والی ہارمفل چیزوں کو ڈیلیٹ کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ میری امت کے لیے یہ اینٹی وائرس کے مانند ہیں، صحابہ کرام میری امت کی حفاظت کرتے ہیں فتنوں سے، فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي، لیکن جب میرے صحابہ چلے جائیں گے، أَتَى أُمَّتِي مَا يُوعَدُونَ، تو میری امت پر بھی وہ تمام چیزیں آ جائیں گی جن کا میری امت سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، آپ اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا وجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق اس امت کے لیے کتنا اہم ہے، کہ اگر صحابہ کرام جب تک تھے تب تک یہ امت فتنوں سے محفوظ تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ واقعی اتنے بڑے بڑے فتنے ہوئے صحابہ کرام کے اس دنیا سے جانے کے بعد، جیسے ہی دور صحابہ ختم ہوا اس امت میں فتنوں کی شروعات ہوئی۔ محترم ناظرین کرام، آئیے ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کتاب الجنائز میں یہ حدیث لائے ہیں، حضرت انس ابن مالک اس حدیث کے راوی ہیں،
کہتے ہیں کہ ایک جنازہ گزرا, صحابہ کرام نے اس جنازے کی تعریف کی جس آدمی کا جنازہ تھا, فَأَثْنَوْا عَلَيْهَا بِخَيْرٍ, صحابہ کرام نے کہا کہ یہ آدمی بہت اچھا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف صحابہ کرام کی زبان سے اس جنازے کی تعریف سن کر کہا وجبت وجبت وجبت, واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی. اس کے بعد حضرت انس کہتے ہیں ایک دوسرا جنازہ گزرا, جب وہ دوسرا جنازہ گزرا تو صحابہ کرام نے جنازے کی برائی کی, یہ اچھا آدمی نہیں تھا, یہ ٹھیک نہیں تھا. جب اس جنازے کی برائی کی گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا وجبت وجبت وجبت, واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی. حضرت انس کہتے ہیں ہم نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول, ایک جنازہ گزرا, صحابہ کرام نے تعریف کی اور آپ نے کہا کہ واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب, اور ایک دوسرا جنازہ گزرا تو پھر آپ نے کہا کہ واجب ہوگی واجب ہوگی, کیا مطلب ہوا آپ کے اس ارشاد کا, کیا مطلب ہوا آپ کے اس فرمان کا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس جنازے کی تم نے تعریف کی اس کے حق میں جنت واجب ہو گئی, اور جس جنازے کی تم نے برائی کی اس کے حق میں جہنم واجب ہو گئی. انتم شہداء اللہ فی الارض, انتم شہداء اللہ فی الارض, انتم شہداء اللہ فی الارض, اے میرے صحابہ تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو, تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو, تم زمین پر اللہ کے گواہ ہو, تم جس کے بارے میں شہادت دے دو, تم جس کے بارے میں گواہی دے دو وہ جنتی ہے تو یقیناً وہ جنتی ہے, تم جس کے بارے میں گواہی دے دو وہ جہنمی ہے یقیناً وہ جہنمی ہے. محترم ناظرین کرام, آپ اندازہ لگائیے اتنا بڑا مقام کس کا بھلا ہو سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں, اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کے اس اثر کو نقل کیا اور اس کی سند حسن ہے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے بندوں کے دل کو دیکھا, بندوں کے دلوں کو ٹٹولا, اور اللہ نے بندوں کے دلوں میں سب سے بہترین دل اگر کسی کا پایا تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا. فاختارہ لنفسہ, اللہ نے اپنے نبی کو چن لیا اپنے لیے. وابتعثہ برسالتہ, اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسالت سے نوازا. ثم نظر فی قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اللہ نے بندوں کے دلوں کو ٹٹولا اپنے نبی کے بعد. فوجد خیر قلوب العباد قلوب اصحابہ, اللہ نے اپنے بندوں میں اپنے نبی کے بعد سب سے بہترین اگر کسی کو پایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو پایا. فاختارہم لنبیہ, اللہ نے ان صحابہ کرام کو اپنے نبی کے لیے چن لیا. وجعلہم وزراء لنبیہ, اور اللہ نے ان کو اپنے نبی کا وزیر بنا دیا, اپنے نبی کا سپورٹر بنا دیا, اپنے نبی کے لیے لڑنے والا. یقاتلون عن دینہ, یہ صحابہ کرام اللہ کے دین کے لیے لڑتے تھے. میرے محترم بھائیو, میرے محترم ناظرین کرام, آپ اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام کے بارے میں یہ ایک صحابی ہیں, یہ عبداللہ ابن مسعود ہیں, یہ نبی کے بڑے پیارے اور بڑے مقدس صحابی ہیں, یہ ضمانت دے رہے ہیں کہ یہ صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چن لیا اپنے نبی کی مدد کے لیے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے هو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین, اے میرے نبی اپنی مدد کے ذریعے آپ کی تائید کی اور اپنے مومنین کے ذریعے, یعنی یہاں مومنین سے مراد یہاں صحابہ کرام ہیں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کہی اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں بیان کیا ہے کہ ان صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی مدد کے لیے منتخب کر لیا. سوال یہ ہے کہ صحابہ کرام کا یہ جو مقام اور مرتبہ بیان کیا گیا, آج ہمیں کیا ضرورت ہے صحابہ کرام کی سیرت کو جاننے کی؟ ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت بہت طرح طرح کے فتنے جو ہے سر اٹھا رہے ہیں, اور خاص طور سے جو ہماری نوجوان نسل ہے اس کو ضرورت ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی سیرت کو جاننے کی. تو اس لیے ہم نے یہ پروگرام آپ کے لیے مرتب کیا ہے تاکہ ہماری جو نوجوان نسل ہے یہ خاص طور سے اپنے نبی کے صحابہ کی سیرت کو جانے اور یہ دیکھے کہ اسلام کی یہ جو نعمت ہم تک پہنچی ہے اس کے لیے کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں صحابہ کرام نے. انہوں نے اپنا دین, اپنا وطن سب کچھ قربان کیا ہے میرے بھائیو, تب جا کر یہ دین کی امانت ہم تک پہنچی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے اسی مقام و مرتبے کی وجہ سے امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ صحابہ کرام جتنے تھے سب عادل تھے. چھوٹی موٹی بشری تقاضے کے تحت ان سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن صحابہ کرام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہم تک پہنچانے میں کسی قسم کی خیانت سے کام نہیں لیا ہے. یہی وجہ ہے کہ محدثین کے یہاں ایک رول ہے, ایک اصول ہے کہ اگر کوئی صحابی مجہول ہو, اگر کسی حدیث میں کسی صحابی کا ذکر آیا ہے لیکن صحابی کا نام نہیں معلوم ہے تو وہ حدیث صحیح ہے, وہ حدیث مقبول ہے, اس حدیث کو ایکسیپٹ کیا جائے گا. اگرچہ صحابی کا نام نہیں معلوم لیکن اگر یہ فائنل ہے کہ یہ صحابی ہیں تو ہمیں اس حدیث کو لینا ہے. محترم ناظرین کرام, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی سیرت پر ہم نے یہ جو پروگرام مرتب کیا ہے, انشاءاللہ اس میں آپ یہ دیکھیں گے
سب سے پہلے ہم ان صحابہ کرام کا ذکر کریں گے آپ کے سامنے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنتی ہونے کی بشارت سنائی ہے, اور آپ جانتے ہیں وہ کون ہیں, وہ 10 صحابہ کرام ہیں. آئیے میں ان 10 صحابہ کرام کے نام آپ کو بتا دیتا ہوں. حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, حضرت سعد بن ابی وقاص, حضرت سعید بن زید, حضرت عبد الرحمن ابن عوف اور حضرت ابو عبیدہ ابن جراح. یہ ٹوٹل 10 صحابہ کرام ہیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنتی ہونے کی بشارت دی تھی. سب سے پہلے انشاءاللہ ہم ان کی سیرت بیان کریں گے, اور اس کے بعد ہم بقیہ صحابہ کرام کی سیرت بیان کریں گے. مقصد کیا ہے ہمارا کہ آپ جو ہے ان صحابہ کرام کی زندگیوں سے جو عبرتیں ملتی ہیں, جو نصیحتیں ملتی ہیں, اس میں ہمارے بچوں کے لیے بھی نصیحتیں ہیں, ہمارے بڑوں کے لیے بھی ہیں, ہماری ماؤں بہنوں کے لیے بھی ہیں. ہمارے ایمان کے اندر ایک قسم کی تازگی پیدا ہوگی, گویا کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے ان صحابہ کو کس طریقے سے اپنے نبی کی مدد کے لیے منتخب کیا. یہ کوئی معمولی ہستیاں نہیں تھیں میرے بھائیوں, یہ وہ صحابہ کرام ہیں جن کے ذکر سے, جن کی تعریف سے پورا قرآن کریم بھرا پڑا ہے, جن کی تعریف سے حدیث رسول بھری پڑی ہے. اور ایک بات یہ یاد رکھیے کہ آج ہمارے بہت سارے نوجوان جو بڑا مغربی تہذیب سے یا مغربی تعلیم سے متاثر ہیں, وہ غلط قسم کے خیالات میں پڑھ کر صحابہ کرام پر انگلیاں اٹھانے لگتے ہیں, تاریخ کی کتابیں پڑھ کر صحابہ کرام کے بارے میں بدظن ہونے لگتے ہیں. خبردار, یہ تاریخ کی کتابیں ہمارے لیے حجت نہیں ہیں, ہمارے لیے حجت قرآن اور حدیث ہے. قرآن صحابہ کرام کی تعریف سے بھرا پڑا ہے, حدیثیں صحابہ کرام کی تعریف سے بھری پڑی ہیں, تو ہم محض تاریخ کی کسی گری پڑی روایت کی بنیاد پر ہم صحابہ کرام سے بدظن ہو جائیں؟ میرے بھائیو, ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیثیں یاد رکھنی چاہیے جن میں آپ نے اپنے صحابہ کرام کے بارے میں ہمیں اپنی زبان کو محفوظ رکھنے کا حکم دیا ہے. اسی لیے علامہ ابن ابی العز, جنہوں نے العقیدۃ التحویہ کی شرح لکھی ہے, انہوں نے لکھا ہے اپنی کتاب کے اندر شرح العقیدۃ التحویہ میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طریقے سے ہمارے ہاتھوں کو صحابہ کرام کے درمیان ہونے والے فتنوں سے, ان کے درمیان ہونے والی آپسی جنگوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں محفوظ رکھا ہے, اسی طریقے سے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبان کو بھی محفوظ رکھیں. صحابہ کرام کے بارے میں تھوڑی بہت رنجشیں ان میں آپس میں ہوئی ہیں, تھوڑی بہت لڑائیاں ہوئی ہیں, جنگیں ہوئی ہیں, ہمیں ان جنگوں اور ان لڑائیوں میں دخل نہیں دینا چاہیے, ان کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بہترین دعا ہمیں قرآن کریم میں سکھائی ہے, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم. اے ہمارے پروردگار, تو ہماری بھی بخشش فرما اور ہمارے ان بھائیوں کی بخشش فرما جو ہم سے پہلے ایمان لائے. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذین آمنوا, ہمارے دلوں میں صحابہ کرام کے متعلق کسی بھی قسم کا کینہ اور کپٹ نہیں ہونا چاہیے. تو میرے محترم پیارے ناظرین, ہمیں صحابہ کرام کے بارے میں اپنے دل اور دماغ کو بالکل صاف رکھنا چاہیے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم حضرت ابو بکر کی سیرت کے تعلق سے آپ کے سامنے, ان کی زندگی کے تعلق سے کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کو اپنے نبی کے صحابہ کی سیرت کو سمجھنے اور اس سے عبرت کے پہلو حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.